بسم الله الرحمن الرحيم الم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين الى قدر معلوم فَقَدَرُنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ وَإِلُوِي يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ کیا ہم نے تمہیں ایک بے حیثیت پانی سے خلق نہیں کیا تو ہم نے اسے ایک محفوظ جگہ میں ٹھہرایا ایک خاص وقت تک سو ہم نے اندازے مقرر کیے تو ہم کیا خوب اندازے مقرر کرنے والے ہیں اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہوگی فن عمل فنعمہ کے بھی دو حصے ہیں فا اور نعمہ فا کا معنی وہی تو یا پس ہے نعمہ اس کے جو حروف ہیں وہ نون عین اور میم ہے اور یہ نعمہ کا لفظ کسی چیز کی تعریف کرنے کے لیے مدح جیسے ہم مدح کہہ دیتے ہیں مدح بیان کرنے کے لیے آتا ہے اور اس کا جو برعکس لفظ ہے جو کسی چیز کی برائی قباحت بیان کرنے کے لیے آتا ہے وہ ہے بے عصا یعنی بہت زبردست بہت خوبصورت بہت بہترین بہت اچھا اور بے بہت برا بہت قبیح ان معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ تو ہم کتنے زبردست کتنے اچھے یعنی کتنے ماہر جو بھی یہ سارے کے سارے الفاظ اس کے معنی کے لیے لائے جا سکتے ہیں کہ ہماری جو ان مقداروں کا معین کرنا ہے اور مہیا کرنا ہے اس نطفے کو انسان بنانے کے لیے اس کام میں ہم کتنے زبردست اندازے لگانے والے ہیں اور معین کرنے والے ہیں فن اما کے بعد ہے القادرون القادرون کے بھی عروف اصلی قاف دال اور راہ ہیں جس کا معنی ہم نے بیان کر دیا قادرون جمع ہے قادر کی اور قادر یعنی جس میں کسی کام کرنے کے لیے جو طاقت کی مطلوبہ مقدار چاہیے وہ اس کے پاس موجود ہو اسے ہم کہتے ہیں کہ یہ اس کام کو انجام دینے پر قادر ہے لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اسی قدر والا معنی بھی اس میں آتا ہے اور یہاں پر ہم وہی لیں گے چونکہ اس آیت میں وہی ترجمہ مراد ہے چونکہ مقداریں معین کرنے کی بات ہو رہی ہے تو القادرون کا ایک معنی کیا ہے کہ ہم کتنے زبردست انداز معین کرنے والے ہیں توجہ فرمائیں اس آیت کا ترجمہ دو طرح سے ہو سکتا ہے فقدرنا نہ القادرون کا ایک ترجمہ وہی ہے جو ہم ابھی کر رہے ہیں آپ کے سامنے سو ہم نے اندازے مقرر کیے تو ہم کتنے زبردست کتنے کیا خوب اندازے مقرر کرنے والے ہیں اور اگر قدرت کا معنی لیا جائے اور فقدرنا میں بھی اور قادرون میں بھی تو ترجمہ اس طرح سے ہو جائے گا کہ ہم ان تمام چیزوں پر قدرت رکھتے تھے اور ہم کتنے بہترین قدرت رکھنے والے ہیں اللہ تبارک و تعالی یہ فرما رہا ہے تو دونوں طرح سے اس آیت کا ترجمہ اگرچہ کیا جا سکتا ہے لیکن کس ترجمے کو ترجیح دی جائے گی اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو سیاق و سباق جسے ہم کانٹیکس کہتے ہیں کانٹیکس کس بات کا چل رہا ہے تو چونکہ قدر معلوم مقدار کا تذکرہ چل رہا ہے تو وہاں پر پھر اس تناسب سے ہم نے اس ترجمے کو ترجیح دی فقدرنا تو پھر ہم نے جتنی مدت اس نطفے کو رحم مادر میں رکھا ہم نے پھر ہر مرحلے کے لیے مقداریں معین کی اور اگر تم غور کرو اور دیکھو تو ہم کتنے زبردست یہ اندازے اور مقداریں معین کرنے والے ہیں تو ان آیات میں اگر غور کیا جائے تو کیا پیغام ملتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان افراد سے کہ جو قیامت کے دن کو اس لیے جھٹلا رہے ہیں کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ دوسری دفعہ پیدا کرنا کوئی بڑا مشکل کام ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ گویا ان سے ان آیات کے ذریعے یہ فرمانا چاہتا ہے کہ یہ نہ کہو یہ اکل آقل مندوں والی بات نہیں ہے سمجھداری والی بات نہیں ہے کہ تم یہ کہہ رہے ہو کہ دوسری دفعہ بھلا کون پیدا کرے گا صدق الله العلي العظيم